کبھی دل میں یہ خیال ہوتا ہے کہ یار میں ایک گناہ ہے مثال کے طور پر تو میں کوشش بھی کرتا ہوں توبہ بھی کرتا ہوں اور توبہ کے وقت میں دعا بھی مانگتا ہوں یا اللہ آئندہ نہ ہو مجھ سے یہ حرکت اس کے باوجود ہو جاتا ہے تو جب میں نے اپنے اللہ کے سامنے گزارش کر دی اللہ تعالیٰ سے میں نے مانگ لیا پھر کیوں اللہ میاں مجھ سے پھر کیوں اللہ میاں نے مجھے روکا نہیں اس سے اللہ تعالیٰ کی حکمت اور مشیت تو وہی جانتے ہیں اور آپ کہاں تک اس کی حکمت اور مشیتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے لیکن اللہ جلالح اللہ جلا جلال بندے کا گرنا پڑنا بھی ان کی مشیت میں ہوتا ہے بعض اوقات سمجھے گرنا پڑنا کیوں ہوتا ہے تاکہ یہ مزید روئے یہ مزید میری طرف متوجہ ہو مزید مجھ سے توبہ مانگے مزید مجھ سے معافی مانگے اور میں پھر اس کو اپنی ستاری کا مورد بناؤں اپنی غفاری کا مورد بناؤں اس لیے بھی کرتے ہیں اللہ میں بعض اوقات اس لیے ایک اللہ ما اللہ تعالیٰ معاف کرے ایک چیز ہوتی استدراج اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اسے محفوظ رکھے استدراج کیا ہے کہ آدمی گناہ میں مبتلا ہے گناہ میں کیا جا رہا ہے کیا جا رہا ہے کیا جا رہا ہے, جا رہا ہے اور یہ ڈھیل دے رہے ہیں اچھا بھائی اور کر اور کر اور کر تو اللہ بچائے جو غفلت کے ساتھ ہوتا ہے یہ استدراج ہے بڑی خطرناک چیز ہے اللہ تعالیٰ ڈھیل دے رہے ہو کسی کو اس کی علامت یہ ہے استدراج کی کہ ایسے آدمی کے دل میں فکر ہوتی ہی نہیں اس کو نہ ندامت ہوتی ہے نہ فکر ہوتی ہے کہ میں کیوں کر رہا ہوں وہ تو سینہ تان کے کر رہا ہوتا ہے گناہ الحظ بلّہ وہ تو ہے بڑی خطرناک چیز اور ایک وہ ہے جو گناہ تو کر رہا ہے بیچارہ لیکن شرمندگی کے ساتھ آجزی اللہ تعالی کے سامنے آجزی ظاہر کرتا ہے روتا ہے گڑ گڑاتا ہے یا اللہ مجھ سے یہ ہو گیا مجھے بچا لے اس سے اللہ مجھ سے آئندہ میں اس گناہ میں مبتلا رہا ہوں آج کل میں جو آج کل کے جو گناہ ہے وہ نظر کا گناہ سب سے خطاب خراب ہے تو میں اس کی خاص طور پر اور بھی غیبت ویبت سب پتہ نہیں کیا کیا ہم مبتلا رہتے ہیں جن گناہوں میں اب ہم جیسے لوگ جن کا بارہ کچھ نہ کچھ کسی بزرگ سے تعلق ہے کسی کا پاس بیٹھنے کا موقع ملا ہے کچھ دین کی تعلیم حاصل کی ہے کچھ کر تعلیم دے رہے ہیں تو ان سے یہ توقع تو مشکل ہے کہ وہ ان کو نماز چھوڑنے کا گناہ کریں گے یا وہ معذ اللہ شراب پی لیں گے لیکن جو گناہ پھیلے ہوئے ہیں معاشرے کے اندر اچھا خاصے پڑھے لکھے اہل علم کے اندر نظر کا گناہ کان کا گناہ غیبت کا سننا زبان کا گناہ کہ زبان بے تکان چل رہی ہے یہ سوچے بغیر کہ میں سچ بول رہا ہوں یا جھوٹ بول رہا ہوں میں موالغہ اتنا کر رہا ہوں کہ وہ جھوٹ کے حد تک پہنچ رہا ہے غیبت کر رہا ہوں کسی کی کسی پر بہتان لگا رہا ہوں کسی پر الزام لگا رہا ہوں کسی کی دل آزاری کر رہا ہوں یہ گناہ عام ہے ہم سب میں تو پہلے تو اس کا احساس ہونا چاہیے کہ ایک گناہ ہے اور احساس ہونے کے بعد شرمندگی ہونی چاہیے غیبت کر لی اور شرمندگی کوئی نہیں اللہ بچائے جب کیے جا رہے ہیں کیے جا رہے ہیں کیے جا رہے ہیں اور کوئی شرمندگی بھی نہیں اس سے توبہ کرنے کا دھیان بھی نہیں تو بھئی یہ خطرناک معاملہ ہے لیکن اگر ہو گئی مجلس میں بیٹھے تھے وہاں پر کوئی کلمہ غیبت کا نکل گیا بعد میں احساس ہوا کہ اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی توبہ کر لی اب توبہ کرنے کے بعد پھر عہد بھی کر لیا لیکن کسی وقت پھر مبتلا ہو گیا بہ کر فکر ہو فکر ہو اور پھر مبتلا ہو جائے تو پھر اس کو گھبرانا نہیں چاہیے مایوس نہیں ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالی کے سے پھر توبہ کی طرف متوجہ ہو بازا بازا ہرونچ ہستی بازا گر کافر و گبر و بت پرستی بازا این درگاہ ماں درگہ نومی دی صد بار اگر توبہ شکستی بازا سو بار بھی توبہ توڑی ہو آ جاؤ میرے پاس تو جب بندہ ہر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بھئی یہ کوئی اچھی بات ہے کہ ایک مرتبہ توبہ کرے اور آدمی پھر اس کو توڑے نہیں کوشش تو پوری کرنی ہے لیکن کسی وقت نفس سے مجبور ہو کر شیطان کے دھوکے میں آ کر مبتلا ہو گیا تو پھر مایوس نہ ہو پھر لوٹ جائے اسی کی طرف جب یہ عمل کرتا رہے گا تو کیا ہوگا منتابا تو کیا ہوگا وَعَمَلًا عَمِلًا عَمَلًا پھر وہ عمل صالح کی طرف آ جائے گا کیا معنی کہ اس کے بیشتر اعمال اعمال صالح ہو جائیں گے اور جب یہ ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس کو طاقت دیں گے کہ بالکل وہ گناہ چھوڑ جائے فَإنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا <سؤال> تو وہ لوٹ آتا ہے اللہ کی طرف ٹھیک <سؤال> ٹھیک لوٹ آتا